أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك ونشهد أن نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا فهو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم فإن من جروده الدنيا وضرتها ومن علومه علم اللوح والقلم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قال الله عز وجل في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله الحمد لله کہ ہم اور آپ رمضان شریف کی بابرکت ساعتوں میں
اپنے آرام کو چھوڑ کر اللہ تبارک و تعالی اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر سننے اور سنانے کے لیے یہاں حاضر ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالی آپ کی اور مجھ گنہگار اس سیاہکار کی اس حاضری کو اس بابرکت محفل میں صداقت حق اور اس کے مقابلے پر باطل اور جھوٹ اس کے مقابلے پر یہ سچائی ہدایت اور نور اللہ رب العالمین کی طرف سے غلامان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوا ہے. چنانچہ قرآن مجید و فرقان حمید نور بھی ہے. رب العالمین جل جلالہ عما بعد ارشاد فرماتا ہے وانزلنا الیکم نورا مبینا. یہ نور ہے, قرآن نور ہے. اور سبحان اللہ میں عرض کیا کرتا ہوں کہ دیکھیے قرآن نور ہے, اللہ رب العالمین نے خود فرمایا انزلنا الیکم, اتارا ہم نے تمہاری طرف تمہارے لیے نور مبین, ظاہر باہر نور. قرآن نور ہے. اور ہمارا جو دین ہے اسلام, الحمدللہ یہ بھی نور ہے, اسلام بھی نور ہے. چنانچہ قرآن مجید و فرقان حمید میں اسلام کو نور فرمایا ہے. افمن شرح اللہ صدره للاسلام فهو على نور من ربه, جس کے دل کو سینے کو اللہ نے کھول دیا, شرح اللہ صدره, اسلام سینے میں داخل ہوتا ہے, نور لے کر داخل ہوتا ہے. اسلام نور ہے. سبحان اللہ, قرآن نور ہے, اسلام نور ہے. تو اس نور دو نوروں کے لانے والے مصطفیٰ نور علی نور ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا قد جاءکم من اللہ نور, نور والے مصطفیٰ تشریف لائے تو نور والا قرآن لے کر آئے اور نور والا اسلام دین لے کر آئے. الحمدللہ ہمیں فخر ہے کہ ہم مسلمان ہیں. الحمدللہ ہمیں فخر ہے کہ ہم غلام مصطفیٰ ہیں. الحمدللہ ہمیں فخر ہے کہ اسلام ایک نور ہے, اسلام ایک کتاب ہدایت جو قرآن ہے, یہ نور ہے, یہ سچائی ہے, اس میں صداقت ہے. اس کو مٹانے کی, اس کو ختم کرنے کی, اس کی تلاوت کو ختم کرنے کی, اس کی لکھائی کو اور چھپائی کو ختم کرنے کی 1450 سال میں کوششیں ہوتی رہی, لیکن آپ نے دیکھا کہ جتنی کوششیں قرآن مجید و فرقان حمید کو ختم کرنے کی, بندش لگانے کی, قرآن مجید و فرقان حمید کا پیغام پہنچانے پر بندش لگانے کی جتنی بھی کوششیں عیسائی, یہودی اور ہندو اور مشرک کر رہے ہیں, وتنا ہی وتنا اسلام اور قرآن کا پیغام پھیل رہا ہے, وتنا ہی وتنا پھیل رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ اس کا تجربہ کر کے دیکھ لیجیے. مشک آپ اس کو چھپائیے, جہاں چاہے چھپا دیے, لیکن یہ بات تجربہ کر کے دیکھ لیجیے, مشک کی خوشبو ظاہر ہو کر رہتی ہے. مشک کی خوشبو, مشک آنس کہ خود ببویت, نہ کہ عطار ببویت. عطار جو ہے جو دوائیں جو بیچتے ہیں, وہ کہے کہ یہ مشک ہے
ایک تو یہ ہے کہ وہ کہے کہ یہ مشک ہے اور ایک مشک خود کہہ دے کہ میں مشک ہوں, اس کی خوشبو کہتی ہے کہ میں مشک ہوں. تو قرآن مجید و فرقان حمید پر بے شمار مواقع ایسے آئے کہ جن میں قرآن شریف پر بندش لگ جائے. ابھی ہندوستان میں ایک مسئلہ چل رہا ہے, ابھی یورپ اور امریکہ میں بھی مسئلہ چل رہا ہے, اور وہ یہ ہے, اس سے پہلے بھی تھا اب پھر شروع ہو گیا ہے, وہ یہ ہے کہ قرآن شریف میں وہ آیتیں جن میں یہود و نصارہ کا ذکر ہے اور وہ آیتیں جن میں جہاد کا ذکر ہے وہ نکال دو. نکال دو, کون نکالے, کون نکالے؟ یہ بالکل ایسا ہی ہے